बेबाक सहाफत और एतमाद के 5 साल बाखबर बावसूख 92 न्यूज़ 5 बरस का हो गया। 92 न्यूज़ ने 6 फरवरी 2015 को सच्चाई, एतमाद और बेबाक सहाफत के सफ़र का आगाज़ किया। 92 न्यूज़ आज आवाम की पहली तरजीह बन चुका। सियासत, अवामी मसाइल, खेल, कारोबार और दुनिया भर के अहम वाक़यात, हालात हाज़िरा पर तहलका खेज़ प्रोग्रामात 92 न्यूज़ ने सब दिखाया। खबर का हर जाविया नाजरीन तक पहुँचाया। 92 न्यूज़ मीडिया के उफक पर अनोखी सच धज से आया। पाकिस्तान में जदीद तरीन टेक्नोलॉजी भी साथ लाया। 92 न्यूज़ ने HD से HD+ और होलोग्राम टेक्नोलॉजी का अपनाया रास्ता। 92 न्यूज़ 3D ऑगमेंटेड रियलिटी न्यूज़ रूम से भी हुआ आरास्ता। पहले हफ्ते में या दूसरे हफ्ते में नहीं तो तीसरे हफ्ते में ये मामला जो है ये पार्लियामेंट में हो जाएगा। आर्मी चीफ की एक्सटेंशन को लेके पार्लियामेंट में कानून साजी हो जाएगी, एक्सटेंशन मिल जाएगी 3 साल की। इतलात तो यही अभी तक तो ये अब कंफर्म करने का कोई जरिया नहीं कि इमरान खान साहब शायद नहीं जाएंगे और निचली सतह का एक वफद भेजा जाएगा। 92 न्यूज़ ने गुज़श्ता साल में आर्मी चीफ की तौसी समेत कई बड़ी खबरें ब्रेक की। आर्मी चीफ की 3 साला तौसी की खबर प्रोग्राम हो क्या रहा है में आरिफ निज़ामी ने दी। वज़ीर आज़म के कुआलालंपुर समिट में शिरकत न करने की खबर प्रोग्राम मुकाबिल में हारून रशीद ने ब्रेक की। नैब ऑर्डिनेंस की खबर प्रोग्राम नाइट एडिशन में ब्रेक की गई। 92 न्यूज़ ने मरियम, हमजा, अलीम खान, खाकान अब्बासी और राना सना की गिरफ्तारियों की खबरें भी सबसे पहले दी। मरियम नवाज लंदन आएंगी तो ऑपरेशन कराऊंगा, नवाज शरीफ की जिद। जाती मौलज डॉक्टर अदनान का कहना है कार्डियक इंटरवेंशन नवाज शरीफ की जिंदगी और मौत का मसला है, मगर वो बेटी की आमद के बाद ही ऑपरेशन कराने पर बजिद हैं। उधर शहबाज शरीफ कहते हैं नवाज शरीफ की सेहत बदस्तूर तशवीशनाक है। मरियम के पास ना होने की वजह से ऑपरेशन 2 बार मुलतवी किया जा चुका है। एहतसाब के बयानिए को नवाज शरीफ के बाहर जाने, नैब की कमजोर प्रोसिक्यूशन और अदालतों से रिलीफ से सख्त जिद पड़ी। फवाद चौधरी का ट्वीट, कहा मरियम नवाज का बाहर जाना एहतसाब के बयानिए के ताबूत में आखिरी कील होगा। अगर मरियम प्ली बार्गेन के बगैर बाहर जाती हैं तो जेलों के दरवाजे खोल देने चाहिए। फयाज चौहान बोले बेगम सफ्तर मुजरिम है, बाहर नहीं जा सकती, हुकूमत और अदालत कभी इजाजत नहीं देंगे। सरवर साहब का एक टीवी पे प्रोग्राम आया, उन्होंने कहा कि ब्यूरोक्रेसी मेरी बात नहीं सुनती, मेरी कॉलों का जवाब नहीं देती। अब उनकी कॉलों का जवाब देती नहीं ब्यूरोक्रेसी, उन्होंने हमारे मसले यार क्या हल करने। चीफ मिनिस्टर साहब दूसरे मेंबर हैं, 18 माह पहले उन्होंने दस्तखत किए थे हमारे साथ मुआहदे में। अगर उन्होंने हल करने होते तो 18 माह में हल कर देते, उन्होंने भी ये तकलीफ गवारा नहीं की। हुकूमत की कश्ती डूबी तो उसके गलत फैसलों की वजह से डूबेगी, हम क्यों भीड़ चढ़ें। काफ लीग के रहनुमा तारिक बशीर चीमा कहते हैं ब्यूरोक्रेसी गवर्नर की कॉल्स का जवाब नहीं देती, हमारे मसाइल क्या हल करने हैं। हुकूमत महंगाई कंट्रोल कर सकती है लेकिन क्यों नहीं कर रही। मोने सलाही बोले मुआहदे के वक्त किसी ने आपकी गर्दन पर तो नहीं रखी थी, जो चीजें तय हुई उस पर अमल करें। इल्जामात मुस्तरद, मुआखजे की कार्रवाई खत्म, अमरीकी सदर ओहदे पर बरकरार रहेंगे। अमरीकी सेनेट ने डोनाल्ड ट्रंप को मुआखजे के दोनों इल्जामात से बरी कर दिया। अमरीकी सदर पर ताकत के नाजायज इस्तेमाल और कांग्रेस की कार्रवाई में रुकावट बनने का इल्जाम था। मुआखजे के फरेब में अमरीका की जीत हुई, ट्रंप का ट्वीट। सीरीज के पहले टेस्ट की तैयारियां, पाकिस्तान और बांग्लादेश की टीमें आज रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में प्रैक्टिस करेंगी। सीरीज की ट्रॉफी की रुनुमाई भी होगी। मेहमान टीम ने गुज़श्ता रोज होटल में आराम किया। उधर बांग्लादेशी हेड कोच रसल डोमिंगो का कहना है रावलपिंडी टेस्ट में उनकी टीम अपने बल्लेबाजों पर भरोसा करेगी, पाकिस्तानी बॉलर्स को खुद पर हावी नहीं होने देंगे। दुबई में नामवर पाकिस्तानी फनकारों के डेरे कल पहले पाकिस्तान इंटरनेशनल स्क्रीन अवार्ड्स में अपने फन का मुजाहरा करेंगे। फनकारों को 25 मुख्तलिफ कैटेगरीज में अवार्ड्स दिए जाएंगे।
کلین اینڈ گرین پاکستان مہم کے سلسلے میں بہاولپور میوزیم میں ننھے مصوروں کے درمیان پینٹنگ مقابلوں کا انعقاد کیا گیا، جس میں ننھے مصوروں نے اپنی صلاحیتوں کے خوب جوہر دکھائے۔ ننھے مصوروں کی پینٹنگز دکھا رہے ہیں امجد ایوان اس رپورٹ میں۔ صفائی جیسے حساس مسئلے کو کینوس پر اپنی مہارت سے منتقل کر کے عوامی رویوں میں مثبت سوچ کا ذریعہ بننے والے ننھے مصور صفائی نصف ایمان ہے کہ موضوع کو اپنے فن کی خوبصورتی سے اجاگر کر رہے ہیں۔ بچوں کو ایسے کمپٹیشن میں حصہ لینا چاہیے، اس سے صفائی کا جذبہ بڑھتا ہے اور ہمارا پاکستان بھی صاف رہتا ہے۔ ہم لوگوں کو جو ہے اپنے سٹی کو، اپنے کنٹری کو کلین کرنا چاہیے۔ اگر ہم لوگوں میں سے کوئی ایک شخص بھی صفائی سٹارٹ کر دے تو انشاءاللہ ایک دن پاکستان پورا کلین ہوگا۔ ویسٹ مینجمنٹ بہاولپور نے رنگوں سے لکھا ہے میں نے پیغام صفائی کے موضوع پر ننھے مصوروں کے فن پاروں کی 3 روزہ نمائش لگائی، جسے شہریوں نے بھی خوب سراہا۔ بچوں میں کانسیپٹ کلیئر ہوتے ہیں اور بچے ایک دوسرے سے کے کام کو جب دیکھتے ہیں تو ان کا ویژن براڈ ہوتا ہے بہت زیادہ۔ مقابلے میں ملک بھر کے 60 ننھے مصوروں نے اپنے بیش قیمت شہپارے نمائش کے لیے پیش کیے، جنہیں انعامات اور سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ امجد ایوان، 92 نیوز، بہاولپور۔ آئی جی پنجاب نے پولیس کی جاری ترقیاتی اسکیموں کی تفصیلات مانگ لی۔ منصوبے کا نام، مختصر رقم، تعمیر کی تاریخ، منصوبے کی حیثیت فراہم کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ وفاقی یا غیر ملکی فنڈنگ کی تفصیلات الگ سے طلب کی گئی ہیں، جبکہ ترقیاتی اسکیمز کی تفصیلات 28 فروری تک فراہم کرنا ضروری ہوں گی۔ پولیس افسران کو گزشتہ سال کے ابتدائی 7 ماہ کے دوران ترقیاتی کاموں کی رپورٹ فراہم کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہیں۔ اسی حوالے سے بات کریں گے، میاں رؤف ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی میاں رؤف، بتائیے گا ترقیاتی اسکیموں کے حوالے سے۔ جی بالکل، آئی جی پنجاب نے پنجاب بھر میں مختلف تھانوں، پولیس کے دفاتر اور پولیس کی رہائش گاہوں اور مختلف پولیس لائن میں ہونے والے ترقیاتی کاموں کی تفصیلات طلب کر لی ہیں اور تمام افسران کو احکامات جاری کیے ہیں کہ یہ تفصیلات 28 فروری تک جمع کروا دی جائے۔ ذرائع نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ آئی جی پنجاب کے حوالے سے یہ بات ان کے سامنے آئی تھی کہ پولیس کے حوالے سے ترقیاتی کام تاخیر کا شکار ہو رہے ہیں، اور یہ تفصیلات مانگنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ کون کون سے پولیس کے حوالے سے ترقیاتی کام شروع ہو چکے ہیں، کون سے زیر تعمیر ہیں اور کون کون سے ابھی تک شروع نہیں کیے جا سکے۔ اس حوالے سے آئی جی پنجاب نے تمام افسران کو یہ احکامات بھی جاری کیا ہے کہ پنجاب میں پولیس ریفارم کے حوالے سے بیرون ملک سے ملنے والی فنڈنگ کی بھی تفصیلات اس رپورٹ کا حصہ ہوں گی، اور اس حوالے سے فنڈنگ اور ان کی آڈٹ کے بعد اس بات کا فیصلہ کیا جائے گا کہ کون کون سے ترقیاتی کاموں میں تاخیر ہونے کی اصل وجوہات کیا ہیں۔ معلم زبہ میں پاک فضائیہ کے تعاون سے اسکینگ چیمپئن شپ کے مقابلے شروع ہو گئے ہیں۔ ان مقابلوں میں پاکستانی اسکیئرز چیف آف دی ایئر سٹاف قراقرم انٹرنیشنل الپائن اسکی کپ کے پہلے دن چھائے رہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں پشاور سے فخر الدین سید۔ پاکستانی اسکیئر محمد کریم نے معلم جبہ اسکی ریزورٹ میں منعقدہ چوتھے چیف آف دا ایئر سٹاف قراقرم انٹرنیشنل الپائن اسکی کپ میں مردوں کی جوائنٹ سلالم کیٹیگری کا مقابلہ جیت لیا۔ یوکرائن اسکیئرز ناز اریٹے اور آئیوان کرواچک نے اس کیٹیگری میں بالترتیب دوسری اور تیسری پوزیشن حاصل کی۔ خواتین کی جوائنٹ سلالم کیٹیگری میں پاکستانی اسکیئرز چھائی رہیں۔ مس کوشیم، امائمہ ولی اور جی علی بالترتیب پہلے، دوسرے اور تیسرے نمبر پر رہیں۔ بشمول افغانستان، آذربائیجان، برطانیہ، ترکی، تاجکستان، کینیڈا، یونان اور یوکرائن سے 36 انٹرنیشنل اسکیئرز اس چیمپئن شپ میں حصہ لے رہے ہیں۔ یہ مقابلے نہ صرف پاکستان میں سیاحت کو فروغ دینے میں معاون ثابت ہوں گے، بلکہ اس سے ملک میں دوسرے کھیلوں کے بین الاقوامی مقابلوں کے انعقاد میں بھی مدد ملے گی۔ 9 ممالک بشمول افغانستان، آذربائیجان، برطانیہ، ترکی، تاجکستان، کینیڈا، یونان اور یوکرائن سے 36 انٹرنیشنل اسکیئرز اس چیمپئن شپ میں حصہ لے رہے ہیں۔ یہ مقابلے نہ صرف پاکستان میں سیاحت کو فروغ دینے میں معاون ثابت ہوں گے، بلکہ اس سے ملک میں دوسرے کھیلوں کے بین الاقوامی 9 ممالک بشمول افغانستان، آذربائیجان، برطانیہ، ترکی، تاجکستان، کینیڈا، یونان اور یوکرائن سے 36 انٹرنیشنل اسکیئرز اس چیمپئن شپ میں حصہ لے رہے ہیں۔ یہ مقابلے نہ صرف پاکستان میں سیاحت کو فروغ دینے میں معاون ثابت ہوں گے، بلکہ اس سے ملک میں دوسرے کھیلوں کے بین الاقوامی مقابلوں کے انعقاد میں بھی مدد ملے گی۔